السلام علیکم سید وزیر قادری، روزنامہ جسارہ، جسارہ نیوز سے. اس وقت جس گراؤنڈ میں اور اسٹیڈیم میں ڈیٹ وائٹ کے آیا ہے، اس کے روئے رواں شاہد جو ہے ہمارے ساتھ موجود ہے احمد، اور پاکستان کے ہونہار اور ٹیلنٹڈ اور فرسٹ کلاس سے زیادہ کر کے کھیلے ہوئے جو ہے انہوں نے آپ کی زندگی وقت کر دی ہے اس وقت کرکٹ کے لیے. اس کے ناظرین جو ہے آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں، سننا چاہتے ہیں کہ کرکٹ کے لیے آپ نے اپنی زندگی وقت کر رکھی ہے، تو اس کے بارے میں کچھ بتائیں. خاص طور پر بہت خوش ہوئی آپ نے مشیگن کو ٹائم دیا. آئے تو آپ ورلڈ کپ کی کوریج کے لیے تھے، لیکن بڑی خوشی ہے کہ بھائی ظفر سے اور ہم سے اور دیگر سارے لوگوں سے ملنے آئے. جہاں تک کرکٹ کا معاملہ ہے تو اس وقت ہم جوزف ڈیلیا پارک میں موجود ہیں، سٹی آف اسٹرلنگ ہائٹس، اسٹیٹ آف مشیگن. اور یہ بڑی ہماری خوش قسمتی ہے کہ اسٹرلنگ ہائٹس کے شہر نے اتنا خوبصورت گراؤنڈ بنایا ہے. یہ پہلا سال ہے اس گراؤنڈ پہ لیگ کرکٹ ہو رہی ہے. اور جہاں تک آپ نے بات کی ڈائیورسٹی کپ کی، تو اللہ کا کرم ہے کہ یہ 2006 سے ڈائیورسٹی کپ ہر سال چل رہا ہے، نیشن بیس ٹورنامنٹ ہے. انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش، سری لنکا، یو ایس اے، کینیڈا، ویسٹ انڈیز، ورلڈ 11، ایشیا 11، افغانستان، یہ ساری ٹیمیں اس میں شرکت کر چکی ہیں. انشاءاللہ جولائی میں 19واں ایڈیشن جولائی 10 سے 14 تک ہے. میں امید کرتا ہوں وزیر اپنا ویزا بڑھوائیں گے اور ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ٹورنامنٹ کی کوریج کے لیے. باقی مشیگن کرکٹ ایسوسی ایشن میں اس وقت تقریباً 90 ٹیمیں ہیں. 3 T20 کے ڈویژن ہیں، 1 F40 کا ڈویژن ہے. کرکٹ ان یو ایس اے از گروئنگ ویری فاسٹ، اور کمال ہی ہو گیا، یو ایس اے نے پاکستان کو ہرا دیا. ہم سب پریشان ہیں، لیکن دوسری طرف یو ایس اے جیتا ہے تو ہم خوش بھی ہیں کہ ہم نے جو بھی کرکٹ کے لیے خدمات انجام دی، جو بھی لوگوں نے ہمیں سپورٹ کیا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی کرتے رہو، کام صحیح کر رہو، اور ہم وش کرتے ہیں گڈ لک. خوش ہوئے اس کے بارے میں بتائیں کہ اب آپ کا جو ایونٹ ہونے والا ہے دنوں میں وہ کیسا ہے. ڈائیورسٹی کپ کی تیاریاں چل رہی ہیں، 19واں سال ہے اور کیش ٹورنامنٹ ہے، نیشن بیسڈ ہے. انشاءاللہ امید ہے کہ 8 ٹیمیں اس سال بھی شریک ہوں گی، اور انشاءاللہ اس کا فائنل ہم یہیں پہ جوزف ڈیلیا پارک میں کروائیں گے. اور امید ہے کہ لوگ اس کو فالو کریں گے. اور آپ کے توسط سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں جسارت کا، اور سارے آپ کے سپورٹرز کا، اور کرکٹ فینس کا جو کرکٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور خاص طور سے سپانسرز کا، ٹیموں کا. ان کی وجہ سے یہ ٹورنامنٹ آباد ہیں. اور مجھے ون مور ٹائم مجھے امید ہے کہ وزیر علی قادری آتے رہیں گے، اور بہت خوشی ہوئی آپ سے مل کے، شکریہ بہت بہت. ناظرین آپ نے دیکھا کہ شاہد احمد نے کتنے اچھے انداز میں جو ہے اپنی کرکٹ کا حوالہ دیا، اور یو ایس اے کی ٹیم جو پہنچی ہے سپر 8 میں، اس کا بھی بتایا، ان کی بھی کام سے شامل ہے. تو اب میں یاد چاہتا ہوں سید وزیر قادری، روزنامہ جسارت سے، جسارت نیوز سے سید وزیر قادری یاد چاہتا ہے، پاکستان زندہ باد. اللہ